الحمد لله السميع البصير والهادي إلى سواء السبيل له الحمد في الأولى والآخرة وهو العزيز الحكيم وأصلي وأسلم على سيد النذير البشير سيدنا ونبينا محمد الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وقال النبي عليه الصلاة والسلام ثلاث لا يغل عليهن قلب المؤمن إخلاص العمل لله والنصيحة لأولي الأمر ولزوم الجماعة إن دعوتهم تكون من ورائهم محترم بزرگوں دینی بھائیوں اور بہنوں ایک مسئلہ ہم سب سوچتے رہتے ہیں اور بار بار وہ سوال ہمارے ہاں پلٹ پلٹ کے آتا رہتا ہے ظاہر ہے ہم میں سے ہر شخص کچھ کوتاہیاں رکھتا ہے کچھ سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں اس کی اصلاح کی فکر بھی ہوتی ہے مگر صحیح معنوں میں کسی نہ کسی وجہ سے وہ اصلاح ہو نہیں پاتی یا تو کبھی ہم اس معاملے کو ٹال دیتے ہیں یا اسے اہمیت نہیں دیتے یا کوئی مناسب ذریعہ نہیں مل پاتا جس کے ذریعے سے صحیح معنوں میں اصلاح ہو سکے اور بھی دوسری وجہ ہوتی ہے لیکن یہ بات بار بار ذہن میں آتی رہتی ہے اور ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی اصلاح ہو جائے وہ اچھا ہو جائے کمیاں کوتاہیاں کم ہوں اچھائیاں بڑھیں ہر شخص یہ چاہتا ہے لیکن یہ چیز پوری کمی قرآن و سنت کے مطالعے سے جو باتیں معلوم ہوتی ہیں ان میں سے چند کا ذکر آج کی اس ملاقات میں خطبے میں میں کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلی کمزوری یہ ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ خواہش پوری نہیں ہوتی یہ خواہش ہوتی ہے یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم اچھے ہو جائیں ہم نیک بن جائیں ہماری کمیاں کم ہو جائیں خامیاں دور ہوں یہ خواہش ہوتی ہے خواہش جو ہوتی ہے اس سے انقلاب نہیں آیا کرتا تبدیلیاں نہیں آتی تبدیلی اور انقلاب جو ہے وہ پختہ ارادے سے آتا عزم سے آتا خواہش اور ارادے میں بنیادی فرق یہ ہے کہ خواہشات تو آدمی بہت کچھ کر لیتا ہے بہت کچھ تمنائیں کرتا ہے لیکن اس کے لیے قربانیاں دینے کا جذبہ اس کے اندر نہیں ہوتا اپنی انا کو چھوڑ دے اپنے رسم رواج کو قربان کر دے اپنے دنیاوی مفاد کو قربان کر دے اور دوسری چیزوں کی قربانی نہیں دے سکتا وہ صرف خواہشات میں ڈوبا رہتا ہے تو ایک سب سے بڑا فرق جو اس میں ہوتا ہے خواہشات میں کہتے ہیں خواہشات سے نہ دنیا بدلتی ہے نہ انقلاب آتا ہے نہ تبدیلیاں آتی ہیں تبدیلیاں آتی تو قربانیوں کے نتیجے میں آتی ہیں انقلابات قربانیوں کے نتیجے میں آتی ہیں اب دیکھیں قرآن پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ مختلف مقامات پہ بیان کیا سورہ بقرہ میں قرآن مجید میں یہ بات کہی گئی کہ ان کے پروردگار نے انہیں کچھ چیزوں میں آزمایا اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو کچھ چیزوں سے آزمایا جب وہ آزمائش میں پورے اترے جب جا کر کے اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا اب آپ کو سارے انسانیت کا امام بنایا جا رہا ہے تمنا صرف نہیں کی تھی
اس کے لیے بیٹے کے گلے پر قربانی, بیٹے کے گلے پہ چھری بھی چلانے کی اگر نوبت آئے تو اس کے لیے بھی آمادہ ہو گئے اور تیار ہو. تو ایک سب سے بڑی جو کمزوری ہوتی ہے جسے فوری پہلے طور پہ دور ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ انسان خواہش کرتا ہے, تمنا کرتا ہے, تمناؤں سے حالات نہیں بدلا کرتے, نہ تو خود اس فرد کے, نہ اس قوم و ملت کے, نہ سماج اور معاشرے میں کوئی تبدیلی آتی ہے. تبدیلیاں تو انقلاب کے پہلو پہ آتی ہیں, انقلاب کے نتیجے اس میں آتی ہے جب آدمی قربانیاں دیتا ہے, قربانیوں کے نتیجے میں آتی ہے. ایک دوسری چیز جو بھی لوگوں یہ ہوتا ہے کہ سوچتے ہیں لوگ کہ لوگ دوسرے ہماری اصلاح کر دیں. آدمی اپنی اصلاح دوسروں کے ذریعے سے کرانا چاہتا ہے, اس پر پوری ذمہ داری ڈال دیتا ہے. مل صاحب اصلاح کریں گے تو اصلاح ہوگی, حافظ صاحب اصلاح کر دیں گے تو اصلاح ہوگی, فلاں جماعت اصلاح کا کام ہمارا کر دے, ہمارا سماج بنا دے, ہمارا معاشرہ درست کر دے, ہمارے محلے کو درست کر دے. آدمی خود کچھ کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا. جب تک انسان خود کچھ نہیں کرتا, ساری دنیا میں بہتری تو آ سکتی ہے لیکن خود اس کی زندگی میں بہتری نہیں آئے گی. ساری دنیا اس بھلائی سے فائدہ اٹھا سکتی ہے لیکن وہ نہیں فائدہ اٹھا سکتا. اگر کوئی شخص سب کچھ تیار ہو, کھانا تیار ہے بالکل, کوئی کھانے کے لیے آمادہ نہ ہو تو کیا اس کے پیٹ میں کھانا چلا جائے گا؟ تو جب اگر کوئی شخص خود اپنی اصلاح کے لیے ارادہ نہیں کرتا, آمادہ نہیں ہوتا, اس وقت تک صحیح معنوں میں اصلاح نہیں ہو سکتی. قرآن پاک نے ایک جگہ پہ کہا قد افلح من زکاہا, کامیاب تو وہ ہوتا ہے جو اپنا تزکیہ کرتا ہے, خود کرتا ہے, آمادہ ہوتا ہے. دوسرے لوگ تو اس کی ہیلپ کریں گے, اس کی مدد کریں گے, اس کی رہنمائی کریں گے اور اسے راہ دکھائیں گے, لیکن کریں گا وہی شخص. اسی طرح سے فرمایا قد افلح من تزکا, کامیاب تو وہ شخص ہوتا ہے جو خود اپنے کو بہتر بنانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوتا ہے, کوششیں کرتا ہے. کیا کاروبار اور بزنس صرف تمناؤں سے چلا کرتے ہیں؟ دنیا کے مسائل خواہشوں کے اوپر چل رہے ہیں؟ نہیں. تو دوسری چیز جو ہے وہ جس کی وجہ سے صحیح معنوں میں اصلاح نہیں ہو پاتی, اس کی بنیادی وجہ قرآن پاک سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ شخص کو خود آمادہ اور تیار ہونا چاہیے. اگر کوئی پانی پینا چاہتا ہے تو وہ پانی پی سکتا ہے, اسے پانی کوئی پلا دے گا, وہ خود جا کے آگے بڑھ کے پانی حاصل کر کے پی لے گا, لیکن چاہے گا تب. ایک تیسری چیز بھی معلوم ہوتی ہے قرآن و سنت کی مطالعے سے, وہ یہ ہے کہ اصلاح میں کوئی منصوبہ آدمی کا نہیں ہوتا. مثلا کسی کے اندر کوئی کمی ہے, خرابی ہے, تو اس کا باقاعدہ تجزیہ نہیں ہوتا, جائزہ نہیں لیا جاتا خرابی کی بنیاد کیا ہے, جڑ کیا ہے. جب مریض ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو سب سے پہلے وہ تشخیص کرتا ہے, تشخیص میں جو بیماری نکلتی ہے اس کو اس کے علاج کی کوششیں کرتا ہے اور اللہ کے فضل سے اس کی اصلاح بھی ہو جاتی ہے, علاج بھی ہو جاتا ہے, آدمی صحت مند ہو جاتا ہے. اصلاح کے سلسلے میں اتنا سیریس آدمی ہوتا نہیں الا ماشاء اللہ. اگر کوئی مل گیا تو ٹھیک ہے, بات ہو گئی, نہیں اگر کوئی ملا نہیں ہوئی, کچھ دنوں کیا, کچھ دنوں پھر چھوڑ دیا. سیریسلی اس میٹر کو نہیں لیتا آدمی, جس کی وجہ سے جو نتیجہ ملنا چاہیے وہ نتیجہ نہیں مل پاتا. ایک چوتھی چیز جو اصلاح میں بہت بڑی مشکل ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ صحیح ذرائع سے اصلاح نہیں کرنا چاہتا. ڈاکٹر تو بہت سارے ہوتے ہیں,
لیکن آدمی یہ کوشش کرتا ہے اگر اس کے پاس کوئی مرض ہے کوئی مشکل ہے تو پہلے وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ ہمارے اس مرض کا علاج کہاں ہے اور قابل اعتماد ذریعے سے معلوم کرنے کی کوشش کرتا ہے, پھر وہ علاج کراتا ہے وہاں اور اسے صفایا بھی ملتی ہے. تو اب معلوم یہ ہوا کہ کوئی میٹر ہے, کوئی مسئلہ ہے, کوئی چیز ہمیں نہیں آتی, جس کو دیکھا کہ شکل و صورت کے اعتبار سے ایک دیندار آدمی معلوم ہوتا ہے, اس سے مسئلہ شروع کر دیا, اس سے رہنمائی حاصل کرنا شروع کر دیا. تو صحیح معنوں میں جب اس کے پاس ہی خود ہی اس کے پاس جب علم نہ ہوگا, جب آدمی اعتماد نہ کر لے اس پر, تو ایسے شخص پر اعتماد کیا اس نے جس کے پاس خود ہی نہیں علم ہے, تو اس کو کیا سکھائے گا؟ چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگوں کی اصلاح اس انداز سے ہوتی ہے کہ جو اصلاح میں ترتیب ہونی چاہیے وہ ترتیب موجود نہیں ہوتی, جس چیز کی پہلے اصلاح ہونی چاہیے اس کی نہیں ہوتی, دوسری چیز پہ اصلاح شروع کر دی جاتی ہے. تو جب جڑ اور بنیاد ہی میں مرض لگا ہوا ہے تو شاخوں پہ پانی دینے کا حاصل کیا ہوگا؟ اسی لیے انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھیجا, اور یہ آیت بار بار آئی ہے, دو مرتبہ سورہ بقرہ میں آئی ہے, ایک مرتبہ سورہ آل عمران میں آئی ہے, ایک مرتبہ سورہ جمعہ میں آئی ہے, چار مرتبہ یہ آیت آئی ہے, جس میں اصلاح کرنے والوں کے جو وہ امام ہوتے ہیں اللہ کا نبی, اس کو ہدایت دی گئی ہے کہ اصلاح کیسے ہوگی, اس کا طریقہ کیا, اس کے طریقے میں جو بات بتائی گئی ہے, سب سے پہلی یہ بتائی گئی کہ اصلاح کے لیے سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ اللہ کی کتاب, سب سے پہلی اور بنیادی چیز اللہ کی کتاب. اللہ کی کتاب میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے نا, اللہ کی کتاب میں جو کچھ بھی ہے یقین کی بنیاد پر ہے اور علم کی بنیاد پر. اس کے علاوہ جتنے لوگوں کی تحریریں ہوتی ہیں, کتابیں ہوتی ہیں, وہ ان کی سوچ اور فکر کی بنیاد جو ہوتی ہے وہ ظن و تخمین پر بھی ہوتی ہے, گمان غالب پر ہوتی ہے, لیکن اللہ کی کتاب علم کا سر چشمہ ہے. فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُو, تو سب سے پہلے رجوع جو ہے وہ اللہ کی طرف ہونا چاہیے, اللہ کا نبی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, اس سے اصلاح کا نسخہ لیتا ہے, کامیابی کی راہ وہ بتاتا ہے. اور اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ قرآن پاک میں آپ دیکھیں جس کا بڑا حصہ قرآن پاک کا توحید, رسالت اور آخرت, یہ تین بنیادیں ہیں اسلام کی, مختلف دلائل کے ساتھ, وجدانی دلائل ہو, آفاقی اور انفسی دلائل کے ذریعے, تاریخی شواہد کے ذریعے, وہ اس بات کو مخاطب کے ذہن میں بالکل بیٹھا دیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی حقیقت میں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, آخرت یقینی ہے, اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ کا رسول جو ہے یہ اللہ من جانب اللہ ہے, اور یہ نمائندہ ہے, اور یہ اس کے ذریعے سے اللہ نے اپنا پیغام ہم تک بھیجا ہے. جب یہ پوری بات بیٹھ جاتی ہے, یعنی اس کی سوچ درست ہو گئی, اس کی فکر بن گئی, سوچ بدل گئی, خیالات تبدیل ہو گئے, تو انہی خیالات اور سوچ اور نظریات پر اعمال جنم لیتے ہیں, انہی سے اعمال جنم لیتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ ان چیزوں کو قرآن پاک میں عقیدے کے لفظ سے تعبیر کیا گیا ہے احادیث میں یا دیگر کتابوں میں, جبکہ یہ لفظ جو ہے قرآن پاک میں کہیں نہیں ملے گا, عقیدے کا لفظ, یعنی اس طرح سے ایمانیات یا اس طرح کی احادیث میں بھی, صحیح حدیثوں میں بھی لفظ عقیدہ نہیں ملتا, لیکن علماء نے جو اس لفظ کو اختیار کیا ہے وہ اس کی بڑی حکمتیں ہیں. اس لفظ کی حکمت یہ عقیدہ کہتے ہیں کہ وہ چیز جو گٹھی بن جائے,
तो दोनों तरफ से आकर के वहां वो चीज मिल जाती है। वृत्ति जहां होती है वहां दोनों तरफ से जाकर के चीजें रुक जाती हैं, मरकज वो बन जाता है। तो ये अकीदा वो चीज है कि जिसकी बुनियाद पर आमाल की तामीर होगी, शख्सियत की इर्तका होगा, माशरा बनेगा और फिर स्टेट का वजूद अमल में आएगा। इस तरह से जब इस्लाह होगी तो फिर उसके बाद आप देखेंगे कि इंसान जब उसकी सोच ये बैठ जाए कि हुक्म देने वाला तो सिर्फ अल्लाह है, माबूद बरहक तो वही है, बंदगी उसी की होनी चाहिए, उसी की अदालत में हाजिरी देनी है, जब ये चीजें उसके ध्यान पे बैठ जाएंगी और इसकी सोच बन जाएगी फिर अल्लाह के हुक्म को वो टालेगा नहीं। और यही वजह है आप देखें शराब के लत से उम्मत को, इंसानियत को बचाने के लिए क्या कुछ कोशिशें हो रही हैं, लेकिन नतीजा क्या बरामद होता है, एक चोरी के बजाय दूसरी खराबी भी पैदा हो जाती, वो तो नहीं दूर होती, दूसरी खराबियां और जन्म ले लेती। मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बुनियाद पर जो इस्लाह फरमाई, जब एक मर्तबा लास्ट में जब ऐलान आया कि ए लोगों सुनो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने शराब को हराम करार दे दिया, तो आप सब जानते हैं कि मदीने का क्या मंजर था उसको, ये तब्दीली कहां से आई, सोच बदल चुकी थी। और ये भी सोच थी कि चाहे कोई देखे या ना देखे अल्लाह देख रहा है। नतीजे के तौर पर क्या हुआ, कुछ लोगों ने पी लिया था, शराब पी ली थी, अब उसके बाद उनको यह हुआ कि हमने जो पिया है हराम होने के बाद पिया है अल्लाह की तरफ से, तो मुंह में उंगलियां डाल करके तय कैसे किया लोगों ने और पेट से निकाल दिए, ऐसी कोई तब्दीली बताएंगे आप? हमारे यहां अगर कोई इस्लाह शुरू करता है तो आमाल बताता है, नमाज कैसे पढ़ी जाए, रोजा कैसे रखा जाए, हज कैसे किया जाए, है ना, आमाल में इख्तलाफात। नतीजा यह होता है कि इस्लाह तो कम इख्तलाफ ज्यादा आ जाता है। अब अगर किसी से आप बात कीजिए कि भाई ये तुम दुरुस्त कर लो, तो कहें आप किस जमात से ताल्लुक रखते हैं, आपका मसलक और मजहब क्या है, तो वो खुद हमसे सवाल करना शुरू कर देता है। क्यों? इसलिए कि आमाल से इस्लाह का काम शुरू किया गया है। अगर ईमानियात से इस्लाह का काम शुरू किया जाए, अल्लाह की तौहीद, नबी की रिसालत और आखिरत का वजूद और यकीनी होना अगर ये साबित कर दिया जाए दलाल से, तो फिर बुनियाद बन जाती है इस्लाह की। आमाल की कमियां धीरे धीरे दूर होती रहेंगी, लेकिन सही रुख पर फिर जाएगा मामला। दूसरा काम अल्लाह का रसूल ये करता है, जब ये काम हो जाता है, ये बुनियादी बातें जब उसके जहन नशी करा दी जाती हैं, दिलो दिमाग उस पर मुतमईन उसके हो जाते हैं, तब उसके बाद अब उसके अंदर खुद ये जज्बा पैदा होता है कि आखिर ये हमारा मालिक है तो इसका हुक्म कहाँ है, जब हम अल्लाह की मिल्कियत हैं, वो हमारा हाकिम भी है, तो उसका हुक्म है का, तो उसके अंदर से खुद ये जज्बा पैदा होगा। तो ये फरमाया कि वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, उसके बाद अल्लाह का रसूल जो है अहकाम सुनाता है, बताता है। वो खुदा जिसके ये सिफात हैं, जिसके ये इख्तियारात हैं, जिसके ये हुकूक हैं, वो ये हुक्म फरमा रहा है। फिर उन अहकामात में भी आप देखेंगे शरीयत का मिजाज तदरीज का है। शराब कितने मरहलों में हराम की गई, रोजा और नमाज कितने मरहलों में फर्ज फराइज तक पहुंचे, ये तदरीज है ना। तो तदरीज भी एक चीज होती है, बैक वक्त सारी चीजें आप उसको उसके दिमाग में उड़ेल देना चाहें और ये चाहें कि एक ही दिन में या एक दो नशिस्तों में ये आदमी मुकम्मल हो जाए, उसकी इसलाह हो जाए, वो भी नामुमकिन है। इसीलिए फरमाया तिलावत आयात जो है, बुनियादी चीजों को उसके जहन नशी कराना, यह तो एक अमूमी अंदाज की चीज होगी, हर कसो नाकस हर शख्स का जहन इस पर बनना चाहिए, लेकिन तालीम का अंदाज मुख्तलिफ होगा। हर शख्स जो है एक मिजाज का,
ایک معیار کا نہیں ہوتا، سوچ سمجھ مختلف ہوتی ہے۔ تو اسی لیے فرمایا تعلیم، تعلیم کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص جو آپ کے سامنے ہے یا جسے آپ مخاطب کر رہے ہیں، اس کی کیا علمی صلاحیت کیا ہے، فکری معیار کیا ہے، وہ کس طرح سے سوچتا ہے، کس چیز کو اہمیت دیتا ہے، اسی لحاظ سے اصلاح ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک سوال برابر لوگ کرتے رہے، مختلف لوگ مختلف انداز سے پوچھتے تھے، اے اللہ کے رسول سب سے اچھا عمل کیا ہے، ہے نا، سب سے اچھا عمل کیا ہے۔ ایک شخص کو آپ نے جواب دیا کہ الصلاۃ فی وقتہا، نمازوں کو اول وقت میں یا اس کے وقت میں ادا کرنا یہ اچھا وقت ہے۔ معلوم ہے کہ ان کے ہاں خرابی کچھ اس طرح کی کمزوری رہی ہوگی کہ وہ نماز کے اوقات پر پڑھنے کا اہتمام نہیں کرتے رہے ہوں گے۔ کسی سے کہا کہ الجہاد فی سبیل اللہ، کسی سے کہا کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا، تو یہ جواب مختلف کیوں ہوئی جبکہ وہ اللہ کے رسول تھے؟ اس لیے کہ جو آدمی اپنی اصلاح چاہ رہا ہے یا جس سے معاملہ ہے، اس کی حیثیت بھی معلوم ہونی چاہیے۔ تو یہ فرمایا کہ اصلاح تعلیم کے لیے بہت ضروری ہے کہ جس کو آپ تعلیم دینا چاہ رہے ہیں، جسے آپ کچھ بتانا چاہ رہے ہیں، اس کی صلاحیتوں کا آپ کو علم ہونا چاہیے، اس کے حالات کا پتہ ہونا چاہیے، وہ کن حالات سے اور کس ماحول سے گزر رہا ہے، یہ سب ساری چیزوں کی خبر ہونی چاہیے۔ اس لحاظ سے آپ نسخہ تجویز کریں گے۔ ڈاکٹر کیا کرتا ہے؟ بعض امراض وبائی شکل کے ہوتے ہیں، لیکن ہر شخص کا پہلے تشخیص کرتا ہے کہ وجہ کیا ہے بیماری کی، اس کے بعد وہ علاج شروع کرتا ہے۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ اللہ کا رسول یہ بھی کرتا ہے، اس کے بعد اس تعلیم کے اس مرحلے کے بعد جو ہے مان بعد اس کے ساتھ ایک ہی ساتھ جوڑ دیا ہے، تعلیم کتاب و حکمت۔ یہ جو حکم ہے اللہ کا، اس میں کیا روح ہے، کیا پیغام ہے، کیا فوائد ہیں، کیا نقصانات ہیں اگر اس پر نہیں عمل کرو گے، اس کی حکمت کیا ہے؟ تو احکام کے ساتھ ساتھ حکمت کی تعلیم بھی دی جانی چاہیے۔ جب تک یہ نہیں ہوگا، احکام پہ عمل کے لیے آمادگی نہیں پیدا ہوگی۔ یہ انسان ہے، کوئی معمولی مخلوق نہیں ہے کہ بٹن دبا دیجئے لائٹ جل جائے گی، بٹن دبا دیجئے پنکھا چل جائے گا، وعظ آپ نے سنا دیا، سوچا کہ سب کے سب لوگ اچھے بن جائیں گے، نیک بن جائیں گے۔ یہ غلط فہمی اور خام خیالی ہے۔ احکام کے ساتھ اس قدر اسے تیار کیجئے کہ وہ اللہ کے احکام کی حکمتیں بھی جاننے کی کوشش کرے، احکام کے پیچھے روح کیا ہے، اس کا مزاج کیا ہے، وہ کیا تبدیلی چاہتا ہے، یہ چیزیں بھی بہت واضح انداز سے آنی چاہیے اور ہونی چاہیے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں، یہ ترتیب دینی بصیرت پیدا ہو جائے، پھر اسی کے ساتھ ساتھ ان ساری چیزوں سے جب ایک نتیجہ برآمد ہوگا، کیا ہوگا، کمزوریاں اور خامیاں اس کی دور ہوں گی، اچھائیاں اور بھلائیاں بڑھیں گی۔ تو فرمایا زکاہا، زکا کے معنی ہوتے ہیں اوپر اٹھا دینا، جو اس کا مقام اور مرتبہ ہے، جہاں تک اسے جانا چاہیے، پروان چڑھنا چاہیے، وہاں تک پہنچانے کے لیے اس کو راہ دکھا دینا۔ وقد خواب من دساہا، اور جس شخص نے اسے دبا دیا، اسے دبا دیا، وہ ناکام و نامراد ہو گیا۔ تو اللہ کا رسول جو ہوتا ہے وہ اس طریقے سے، اس ترتیب کے ساتھ لوگوں کی اصلاح کرتا ہے اور ان کا تزکیہ فرماتا ہے۔ اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں کہ تاریخ کی کتابوں میں ملتا ہے کہ اللہ کے رسول نے جو انقلاب پیدا کیا، دنیا میں کوئی نہیں پیدا کر سکا۔ وہ جس طریقے سے انسانوں کو تبدیل کر دیا، آپ نے کوئی نہیں کر سکا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ فطری ترتیب تھی اس میں۔ سب سے پہلے ان کی سوچ تبدیل کی گئی، ان کی فکر بنائی گئی،
ان کا عقیدہ تیار کیا گیا، پھر اس عقیدے کی بنیاد پر اخلاق اور اعمال جنم لینے لگے۔ بہت ساری جگہوں پہ آپ دیکھیں گے کہ ایک آدمی ہے جو ایمان لایا ہے لیکن اس کے اندر ایمانی اعمال نہیں ہے، تو کہا گیا کہ پھر وہ تو مومن ہی نہیں ہے۔ منافقین کے بارے میں کہا نا، ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمومنین۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو عمل کے لحاظ سے کورے ہیں اور ناقص ہیں، زبان کے دعوے کے لحاظ سے تو بہت پکے مومن سم کہتے ہیں اپنے آپ کو، لیکن اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ وہ مومن نہیں ہے۔ وہ کیوں؟ اعمال جو ایمان کے نتیجے میں ہونے چاہیے، اعمال پر ایمان کا عکس اور اثر جو آنا چاہیے، اگر یہ اثر نہیں پیدا ہوتا تو صحیح معنوں میں ایمان ایمان نہیں ہے۔ اسی لیے فرمایا ایمان کے خلاف اگر کوئی عمل ہو جائے تو وہ مومن نہیں ہوتا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مومن، چور اگر چوری کرتا ہے تو چوری کرتے وقت وہ مومن نہیں ہوتا، زناکار جب زنا کرتا ہے تو وہ اس وقت مومن نہیں ہو سکتا۔ ایک روایت میں کہا آسمان و زمین کے درمیان اس کا ایمان معلق ہو جاتا ہے۔ یہ ایمان کو کیا سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ چاہے ہم جو کچھ بھی کریں ایمان رہے گا اپنی جگہ پہ؟ ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے۔ آج یہود و نصارہ بھی یہی دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ مومن ہیں، لیکن اللہ نے 1400 سال پہلے یہ کہہ دیا کہ وہ مومن نہیں ہے۔ ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ، اللہ نے ان پر پھٹکار کر دیا، غضب نازل ہوا، یہ رحمت کے مستحق نہیں رہ گئے۔ تو اگر عمل نہ پیدا ہو، حسن عمل اگر نہ پیدا ہو، حسن اخلاق اگر نہ آئے، زندگی میں تبدیلی نہ آ جائے، فکر و خیال اگر بدل نہ جائے، پھر صرف مسلم گھر میں پیدا ہونے کے لحاظ سے تو آپ کے پاسپورٹ پر اور آپ کے مختلف کاغذات پر نام مسلمانوں کا ہوگا، اور اعمال بھی اسی طرح سے کیے جائیں گے آپ کے ساتھ، دنیا میں سلوک بھی ویسے ہی ہوگا، لیکن اللہ اور اس کے رسول کے ہاں بھی آپ مومن ہوں گے۔ ہر شخص کو یہ بات سوچنی چاہیے، غور کرنا چاہیے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ جو خواہش ہوتی ہے کہ انسان اچھا بن جائے، خامیوں اور کمیوں پر قابو پا جائے، لیکن یہ چیزیں کیوں نہیں پوری ہوتی؟ یہ مختصر سے چند نکات تھے جس کی طرف میں نے توجہ دلائی ہے کہ اگر ان چیزوں پہ توجہ دی گئی اور اس منطقی جو انداز ہے اللہ کی کتاب کی آیات میں جو بات بتائی گئی ہے، اگر اس لحاظ سے اصلاح کی کوشش کی گئی تو انشاءاللہ وہ اصلاح ہوگی جو واقعی صحیح معنوں میں شخص کے اندر بھی تبدیلی پیدا کرے گا، معاشرہ اور سماج کو بھی بدلے گا۔ چاہے کوئی دیکھنے والا ہو یا نہ ہو، رات کی تاریکی ہو یا دن کا اجالا ہو، چاہے وہ تنہائی میں ہو یا لوگوں کے درمیان ہو، اس کے عمل میں کوئی ایسا نہ ہوگا کہ لوگوں کو دیکھنے کے لیے وہ چیز وہ کرے گا، فرق نہیں آئے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود مجھے اور آپ سبھی حضرات کو اپنی اصلاح کے کرنے کا یہ طریقہ اختیار کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ جب تک اللہ دنیا میں باقی رکھے، ایمان اور اسلام کے ساتھ رکھے، جب دنیا سے خاتمہ فرمائے تو اسی راہ میں فرمائے۔ جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو اللہ دور فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرمائے، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو بھی دور فرمائے، جو مظلوم ہیں اللہ انہیں ظلم سے بچائے اور انہیں اس ظلم سے نکلنے کی کوشش کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہمارے مردوں کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ رحم و کرم و درگزر کا معاملہ فرمائے، ان کی نیکیوں کا انہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے، اور غلطیوں اور کوتاہیوں سے معافی عطا فرمائے۔ ھذا وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔